पूरा नहीं आ रहा था, पीछे ले ले। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها صدق الله العظيم. कब्र जिस दम मेरी तैयार कराई जाए कब्र जिस दम मेरी तैयार कराई जाए कब्र जिस दम मेरी तैयार कराई जाए हक थोड़ी सी मदीने की भी डाली जाए हक थोड़ी सी मदीने की भी डाली जाए इतनी गहरी हो लहद के मैं खड़ा हो जाऊं इतनी गहरी हो लहद के मैं खड़ा हो जाऊं दीदे जिस दम मुझे आका की कराई जाए दीदे जिस दम मुझे आका की करा
पलक मेरी धीरे से निकाली जाए, कब्र जिस दम मेरी तैयार कराई जाए। भाई पढ़ो एकाद और नाच वाला पढ़ यार आजा आजा बीच में आजा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कश्मीरों के मुतालिक आज से बहुत एक शेर फरमाया था, वो शेर पेश खिदमत हो। चंद कलियां खुशियों की चुनकर महवे यास रहता हूँ, चंद कलियां खुशियों की चुनकर महवे यास रहता हूँ, तेरा मिलना तो खुशी की बात है, तुझसे मिलकर उदास रहता हूँ। फैज भोपाली कोई है तालिब इल्म? अरबी अव्वल बा। हजरत कारी सैयद साहब, कारी सैयद शफीक अहमद साहब से दरखास्त है कि हुल्ले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिया नबी अकरम के अशार तहत लफ्ज़ पेश खिदमत है। हबीब खालिक अकबर दुरूद उन पर, सलाम उन पर, मेरी जानिब से ता महशर दुरूद उन पर, सलाम उन पर। न बस्ता कद न लांबे ही कोई मफहूम होते थे, मियाँ ना कद से कुछ निकले हुए मालूम होते थे, मगर मजमे में होते थे कभी जब हजरते वाला, नुमाया और ऊंचा होता था सर्वे कद्दे बाला। जमीलो दिलकश ऐसे दूर से जो मेहर ताबिंदा, जो हो नजदीक तो खुश मंजरो शीरीन ज़ेबिंदा। अचानक देख लेता जब कोई मरऊब हो जाता, मगर अल्लाह का महबूब फिर महबूब हो जाता। कुशादा और नूरानी मुबारक पाक पेशानी, कि जिससे आरियत शम्सो कमर ताबानी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चाल मुबारक के बारे में, कदम कुव्वत से उठता और झुक पड़ता था धरने में, बुलंदी से जो हैयत होती है नीचे उतरने में। तमानीनत से चलते पांव रखते थे बढ़ा करके, तवाज़ो से नजर नीची किए सर को झुका करके। थी सुरअत चाल में हमराह चल सकता न था कोई, जमीन लिपटी सिमटती आती थी बहरे कदम बोसी। सहाबा को कभी चलने में आगे कर दिया करते, कोई मिलता तो खुद पहले सलाम उसको किया करते। कोई अपनी जरूरत के लिए गर रोक लेता था, खड़े रहते थे जब तक खुद न हटकर छोड़ देता था। तवज्जो सर फिरा कर दूसरी जानिब न फरमाते,
कभी जब दाएं बाएं देखना होता तो मुड़ जाते। थी आदत देखने की चश्मे गोश ए चश्मे मुबारक से, थी आदत देखने की गोश ए चश्मे मुबारक से, कि पूरा सर न उठता देख लेने को नजर भर के। हया और शर्म से आंखें न आंखों से मिलाते थे, न नजरों को किसी के चेहरे पर अपनी जमाते थे। फलक की समत भी वही खुदा की ताक रहती थी, मगर अक्सर जमी ही पर निगाहे पाक रहती थी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जिसमें अथर से जो खुशबू फूटती थी उसके बारे में कहते हैं, किसी कूचे से होता जब गुजर महबूबे बारी का, तो चलता खुशबू न जाती थी। किसी बच्चे के सर पर दस्त शफकत फेर कर देते, तो सब बच्चों में खुशबू में उसे मुमताज कर देते। हबीबे खालिक़े अकबर दुरूद उन पर सलाम उन पर, मेरी जानिब से ता महशर दुरूद उन पर सलाम उन पर। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकत के बारे में फरमाया, रुकाना पहलवा मुल्के अरब का रुस्तमे आजम, किया उसने ये शर्त इस्लाम ले आने की मुस्तहकम। मैं ले आऊंगा ईमा आपसे कुश्ती में गर हारा, रसूलुल्लाह ने पकड़ा उठाया और दे मारा। दोबारा और सहबारा उठा अपना लिए कसबल, नबी ने फिर पछाड़ा अक्ल उसकी हो गई मुख्तल। हबीबे खालिक़े अकबर दुरूद उन पर सलाम उन पर, मेरी जानिब से ता महशर दुरूद उन पर सलाम उन पर। और आखिर में नालेन मुबारक के बारे में फरमाया, थी चप्पल की तरह की साख्त नालेने मुअल्ला की, जुबान की शक्ल की हैयत थी जो चिरमे मुसफ़ा की। तला दोहरा था और दोहरे थे तस्मे दो जगह उसमें, लगी थी पुश्ते पा पर बीच में दो पट्टियां उसमें। वो तस्मे डाल लेते उंगलियों में अपनी पैगंबर, हबीब अंगूठे के भी पास एक बीच की उंगली के भी अंदर। हबीबे खालिक़े अकबर दुरूद उन पर सलाम उन पर, मेरी जानिब से ता महशर दुरूद उन पर सलाम उन पर। सब लोग एक मरतबा दुरूद पढ़ लेंगे। हमद बारी बेहतरीन कौन पढ़ा या नाते नबी सब है कोई तनवीर अच्छी बच्ची अब्दुल माजिद नातुन नबी नातुन नबी सब अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। गर नबी की सीरत का आईना नहीं, गर नबी की सीरत का आईना नहीं मिलता, कि दर बदर भटकते हम रास्ता नहीं मिलता। गर नबी की सीरत का आईना नहीं मिलता। एक बात कहता हूँ
सुन लो ए जहां वालों, एक बात कहता हूँ, सुन लो ए जहां वालों, मुस्तफा नहीं होते तो खुदा नहीं मिलता। गर नबी की सीरत का आईना नहीं मिलता। कायनात में यूं तो लाखों अंबिया आए, कायनात में यूं तो लाखों अंबिया आए। या नबी मगर ऐसा दूसरा नहीं मिलता। गर नबी की सीरत का आईना नहीं मिलता। अल्ताफ जालना दर्जे उर्दू का तालिब इल्म है। अल्ताफ जालना हमारे हकम साहब का इंतजार है, बस 5 मिनट में आएंगे इंशाल्लाह। एक मर्तबा तमाम तलबा दुरूद इब्राहिम पढ़ ले। है कोई तालिब इल्म जो हमदे बारी ताला या नातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करें? इरशाद मधेपुरा। हकम साहब अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ ला चुके हैं, ऑफिस के पास गाड़ी पहुंच चुकी है। ठीक है, तैयार रहे आप लोग। अल्लाह
حزب عبد الله بن عمر حزب عثمان بن عفان हकम साहब हदीस पढ़कर मखतूम देंगे। हिज़्ब अब्दुल्ला बिन उमर से इब्तिदा होगी इंशाअल्लाह। عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الأعمال ما ديم عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا رمضان قد جاءكم تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتسلسل فيه الشياطين رواه أبو داود مختوم بالنون. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل مسكر ومفتر رواه أبو داود مختوم بالراء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رب طاعم شاكر أعظم أجرا من صائم صابر رواه ابن ماجه مختوم بالراء. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الرضاع تحرم ما تحرم الولادة متفق عليه مختوم بالدال. عن أنس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة رواه ابن ماجه مختوم بالدال. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة رواه مسلم مختوم بالحاء. عن عائشة رضي الله عنها قالت إن النبي صلى الله عليه وسلم حك بزاكا في قبلة المسجد رواه ابن ماجه مختوم بالدال. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدينار لمن لا دار له والمال لمن لا مال له ولها يجمع من لا أقل له رواه البيهقي مختوم بالهاء. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم هلا جارية تلاعبها وتلاعبك رواه البخاري مختوم بالكاف. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى رواه البخاري مختوم بالياء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبض الله الأرض يوم القيامة ويطوي السماء بيمينه ثم يقول أنا الملك وأين ملوك الأرض رواه البخاري مختوم بالضاد. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضمني إليه النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم علمه الكتاب رواه البخاري مختوم بالباء. عن أبي نضرة رضي الله عنه قال بزق رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثوبه وحك بعضه ببعض رواه أبو داود. عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضع أنفك ليسجد معك. رواه البيهقي في السنن الكبرى مكتوب بالكاف. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع رأسه في حجري فيقرأ وأنا حائض. رواه أبو داود مختوم بالضاد. عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صحي به أنت. قال قتيبة على صحابته متفق عليه مختوم بالهاء. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو اختلاس يختلس الشيطان من صلاة أحدكم. رواه البخاري مختوم بالميم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تعدون الشهيد فيكم؟ قالوا يا رسول الله من قتل في سبيل الله فهو الشهيد. قال إن شهداء أمتي إذا لقليل. من قتل في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في الطاعون فهو شهيد ومن مات في البطن فهو شهيد. رواه مسلم مختوم بالنون. عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة. رواه ابن ماجه مختوم بالدار. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. متفق عليه مختوم بالحاء. عن أبي موسى رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم حريم البئر مد رشائها. رواه ابن ماجه مختوم بالهمزة. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا جبرائيل يقرأ عليك السلام. قالت قلت وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. متفق عليه مختوم بالحاء. عن أسود بن قيس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. رواه مسلم مختوم بالتاء. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ترفع الأعمال يوم الاثنين والخميس فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. متفق عليه مختوم بالميم. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. رواه الترمذي مختوم بالحاء. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هما جنتك ونارك. رواه أحمد مختوم بالكاف. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. رواه الترمذي مختوم الضاد. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضع بصرك موضع سجودك. رواه الديلمي مختوم بالكاف. عن أنس رضي الله تعالى عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى المدينة من سفر لا يطرقها طرقا فدنوا من المدينة فضرب لها المخاض. رواه مسلم مختوم بالضاد.
عن أنس رضي الله تعالى عنه قال صح النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صباحهما متفق عليه مكتوب بالحمزة. عن أنس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى أوحى إلي أن تواضعوا ولا يبغي بعضكم على بعض رواه أبو داود مختوم بالضاد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل البخيل والمتصدق كمثل رجلين عليهما جبتان من حال. قال النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا رواه مسلم.